अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाज़रीन, हमारे दरमियान साबिक आईजी पुलिस मोहक्क और दानिशवर सईदुर रही मौजूद है। आए से गुज़िश्ता रोज जो एपीसी बुलाई गई है हुकूमत मुखालफ, उस हवाले से इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रईस साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रईस साहब, गुज़िश्ता रोज वफाकी दारकूमत इस्लामाबाद में मुल्क की हज़ब इत्तलाफ की सियासी जमातों ने खामोशी और जमूत तोड़ते हुए हुकूमत मुखालफ आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस यानी एपीसी बुलाई और एपीसी के बाद जो अपना तैयार करदा एक्शन प्लान है उसके मुताबिक उन्होंने नेक्स्ट अगले माह अक्टूबर में मुल्क गिर एहतजाजी मुजाहरों का भी ऐलान कर दिया है। तो आप एपीसी के तनाजर में क्या समझते हैं कि मुल्क का नक्शा, सियासी नक्शा कहाँ जा रहा है? क्या क्या कहते हैं आप? कि ये मुल्क में ये चीज़ें रिपीट होती रहती हैं। बहुत शुक्रिया आपका। मैं इसमें क्या तफसील बताऊं। ये नक्शे को जरा उलट दें। 5 साल पहले जब इमरान साहब अपोजिशन में थे, ये हुकूमत थे, वो भी कहते थे माइनस नवाज शरीफ, ये कह रहे हैं माइनस इमरान, और वही बातें हैं। इस कौम की बदकिस्मती है ये। कोई हालात बेहतर तो नहीं हुए। वो भी अपोजिशन इसको ठीक कह रही है। महंगाई है, हर चीज में जहां तफ्तीश होती है उसका केस को लमलेट कर दिया जाता है। पोस्टिंग ट्रांसफर में सियासी मुदाखलत बहुत ज्यादा हो गई है। इमरान साहब छोटी सी मेजॉरिटी के साथ बैठे हैं, वो उनको काम ही नहीं करने दिया जा रहा है। एक्चुअली ये हमारा ये जो पार्लियामेंट्री निज़ाम है ना, इसमें ये लुच तलते हैं, ये पार्टी लुच तलती हैं और अपना अपना हिस्सा लेकर ना मजे करती रहती हैं और हुकूमत नहीं चलने देती। ये निज़ाम ही फेल हो चुका है। ये निज़ाम आपको फेल हो चुका है। ये मैं अब क्या कहूँ। मैं समझता हूँ नवाज शरीफ साहब ने जो तकरीर की उसमें चंद बातें बहुत अहम थी। नेचुरली उन्होंने दबाव डालना था एडमिनिस्ट्रेशन पर। वो मुल्क से बाहर बैठे हैं और उनका है कि वो चांस बन जाए, लेकिन मुझे नहीं पता लगा चांस बनेगा या नहीं बनेगा। लेकिन ये पार्टीज भी इसी तरह की पैदावार हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट्स की पैदावार हैं तमाम पार्टीज। और इनकी पार्टियों में जमहूरियत नहीं है, सियासत नहीं है। कोई पार्टी इलेक्शन नहीं होती। जमहूरियत की बात करते हैं, इनको जेब नहीं देता। मुझे शर्म आती है जब ये इनके लीडर्स जमहूरियत की बात करते हैं। कौन सी जमहूरियत? ये तो लोकल बॉडीज नहीं बना सकते, इनकी हिम्मत नहीं है। किसी ना किसी बहाने इधर उधर कर देते हैं। लोगों के हकूक का बस गसब करना है और तमाशा एक मदारी बना हुआ है और मुल्क को तमाशा बनाया हुआ है। ये सिस्टम नहीं चलेगा। बड़ी अच्छी बात हो गई है, दोनों पार्टीज ने ये साबित कर दिया है कि ये निज़ाम नहीं चलेगा, ये निज़ाम फेल हो चुका है। वो मुझे अंग्रेजी का वो कपलेट याद आता है, यू लुक बिफोर एंड आफ्टर एंड पाइन फॉर व्हाट इज नॉट, योर सिंसियरेस्ट लाफ्टर विद सम पेन्स इन ब्रॉड। ये आगे पीछे देखते हैं। ये नवाज शरीफ 15 साल हुकूमत, अब ये इनको अफसोस हो रहा है हमने क्या किया क्या नहीं। लेकिन कुछ बातें सिंसियर, कुछ बातें इन्होंने बड़ी अच्छी भी कर दी हैं, बड़ी तकलीफ से निकली है लेकिन अच्छी। मैं बताता हूँ कौन सी बातें इन्होंने अच्छी की। शहबाज ने बहुत अच्छी बात की है कि हर चीज कूड़ेदान में डाल दो, नैब के साथ हर चीज। तो मतलब यह है कि शहबाज ने यह कह दिया कि ये सारा सियासी निजाम कूड़ेदान में डाल दो। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं इनकी बात कह रहा हूं। मैं कहता हूं शहबाज साहब ने इतना कमाल का जुमला कहा है ना, उन्होंने सारे सियासी निजाम को कहा कूड़ेदान में, अपने आप को ये भी कूड़ेदान में उन्होंने डाल दिया अपने आप को। और फिर वो क्या कहते हैं, इस खाकस्तर से नया जहां पैदा कर, ये कहा है उन्होंने कि ये जब हर चीज मिट्टी हो जाएगी, खाकस्तर हो जाएगी, तो उससे एक नया जहान पैदा होगा। मतलब यह है कि ये सियासी निजाम खत्म हो जाएगा। मैं नहीं कह रहा, आपका एक बड़ा लीडर कह रहा है शहबाज शरीफ कि ये निजाम खत्म हो चुका है, कूड़ेदान में जा चुका है और इसकी चिंगारी से एक नया जहान पैदा करना होगा। यानी हमें पूरे दौर पर दोबारा सोचना होगा। और नवाज शरीफ साहब ने भी चंद एक अच्छी बातें की हैं। जैसे उन्होंने कहा है कि हम सब मुत्तहद हो जाएं। बड़ी देर के बाद उनको इत्तेहाद याद आया है। ये तो है ही उम्मत वाहिदा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में जाके उम्मत वाहिदा बनाई थी, तो वो अब उनको याद आ रहा है कि हम सबको एक होना चाहिए, मुत्तहद होना चाहिए। असल में ये बिल्कुल इस्लामी फलसफा है। इस्लाम में तो 2 जमातें हैं, हिजबुल्लाह और हिजबुल शैतान। एक अल्लाह वालों की जमात होती है, एक शैतान वालों की जमात होती है। 1941 का मैं फिर मुस्लिम लीग का कराची का जो करारदाद, जो रुदाद है इनके सालाना,
مسلم لیگ کی، اس میں دیکھیں اس میں جو تقریر ہوئی ہے کہ ہمارا نظام قرآن ہمارا نظام ہوگا، یہ اس میں لکھا ہوا ہے، اور ہماری شریعت اللہ اور رسول کے حکم کے مطابق ہوگی. اس پر قائد اعظم نے مکہ مارا تھا میز پر زور سے، یس. اور اس کے بعد کا جملہ میں نے پہلی تقریر میں نہیں کہا تھا، میں اب کہہ دیتا ہوں. اس کے بعد وہاں کیا آ گیا کہ اگر یہ قرآن کا نظام نہیں قائم ہوگا تو شیطانوں کی حکومت ہوگی. یہ اس کی جملہ وہاں موجود ہے. وہی بات میں کہہ رہا ہوں، یا اللہ کی حکومت ہوگی یا شیطانوں کی حکومت ہوگی. اور یہ قائد اعظم کی موجودگی میں یہ کہا گیا ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہاں 26 پوائنٹ جو ہوئے ہیں نا، اس میں آخری پوائنٹ یہی تھا کہ ہم نے قائد اعظم کے مطابق ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانی ہے. انہوں نے حل بھی دے دیا ہے. مجھے ان کی کل کی تقریر اور ان کے ایکشن پلان سے بڑی خوشی ہوئی ہے، کیونکہ باقی تو سب رولا گولا ہے نا، کوڑا کرکٹ ہے، وہ باتیں ہیں ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، کرنا کچھ نہیں ہے، لیکن کچھ باتیں ان کے منہ سے اچھی نکل گئی ہیں. تو اسلام کا فلاحی نظام جو بنانا ہے نا، وہ آپ نے قائد اعظم نے جو کہا ہے اس کے مطابق ہی بنانا. قرآن ہمارا سپریم لا ہے، یہ ہمارے قرارداد مقاصد میں لکھا ہوا ہے. جہاں اللہ کی ذات سپریم ہے وہاں قرآن کا نظام. تو جب ہم نیا نظام بنائیں گے نا تو انشاءاللہ تعالی احتساب کا بھی نیا نظام آ جائے گا. اس میں لکھا ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم احتساب کا نظام، آپ حضرت عمر والا احتساب کا نظام لے آئے نا، اس سے اچھا کون سا ہو سکتا ہے جو خلافت میں تھا. اس میں کاروباری آدمی تو سیاست ہی نہیں کر سکتا، اس کی جائیداد ضبط ہو جاتی ہے. بڑی اچھی بات ہے، انہوں نے یہ کہہ دی ہے. حضرت عمر کے قانون ویسٹ میں تو چل رہے ہیں، اب ہمارے بھی چلے گا. ان کو پتہ لگ جائے گا کہ نانی یاد آ جائے گی، اب یہ جیلوں میں جائیں گے کہ جائیدادیں ضبط ہو جائیں گی. انہوں نے وعدہ کر لیا ہے کہ نیا احتساب کا نظام حضرت عمر والا ہوگا، جس میں کوئی سیاسی جماعت کوئی کاروبار نہیں کر سکے گا اور اس کی جائیدادیں ضبط ہو جائیں گی. یہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ یہ ہمیں قوم کو پاگل نہ بنائے. 70 سال میں ہماری قوم کا ستیہ ناش کر کے رکھ دیے. سارا سیاسی نظام، میں کسی ایک کا نام نہیں لے رہا، ساری پارٹی اس میں برابر کی شریک ہے. اور ہمیں نظام کو بدلنا ہوگا. جو جمہوریت کون سی ہوگی، یہ قرارداد مقاصد میں ہمارے لکھا ہوا، ہماری جمہوریت اسلامی اصولوں پر ہوگی. وہاں لکھا ہوا ہے ہماری جمہوریت. میں پڑھ دیتا ہوں جملہ، where the principles of democracy, freedom, equality, tolerance and social justice as enunciated by Islam shall be fully observed. جمہوریت وہ ہوگی جو اسلامی اصولوں پر ہوگی. ہماری جمہوریت ابھی مغربی طرز پر بنی، اس لیے فیل ہو رہی ہے. نہ یہ پارلیمنٹری سسٹم ہوگا، نہ یہ صدارتی نظام ہوگا، ہمارا خلافت کا نظام ہوگا. اور یہ اس دن سچ تو یہ ہے، میں صفدر محمود صاحب نے جو کتاب لکھی ہے اس میں لکھا ہے کہ قائد اعظم سے پوچھا گیا کہ کون سا نظام ہوگا، انہوں نے کہا میرے خیال میں خلافت کا نظام ہوگا. یہ قائد اعظم کے الفاظ میں استعمال کر رہا ہوں. تو انشاءاللہ تعالی یہ نظام آئے گا، یہ سارے کوڑا کرکٹ میں چلے جائیں گے، یہ سب کوڑا کرکٹ تاریخ کا حصہ ہو جائیں گے. یہ نہیں رہیں گے. پاکستان ایک کلمے پر بنا ہوا ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. میں نے انہی کی جو انہوں نے کل تجزیہ دیا ہے اسی سے جو انفرنس کیا ہے، جو نتائج نکالے میں نے وہ بتائے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی اب قوم غور کر لے اس کو کدھر جانا ہے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ تھے رئیس صاحب اپنے جذبات احساسات کے ساتھ بہت ہی خوبصورت باتیں کر رہے تھے، اور انہوں نے ایک بہت ہی خوبصورت بات کی ہے، اور انہیں اس اے بی سی لی کے حوالے سے اخذ کردہ جو نتائج ہیں، جو بات ہے وہ کی ہے، وہ بہت ہی خوبصورت کی ہے. وہ یہ ہے کہ جو نیا نظام ہے، شہباز شریف نے تو کہہ دیا ہے کہ کوڑا دان میں یہ سیاسی نظام ڈال دیا جائے، لیکن جو اصل جو سیاسی نظام ہے وہ احتساب کا نظام ہے. احتساب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ہونا چاہیے. اور چونکہ انہوں نے ان کا یہ خیال ہے کہ 70 سال میں سارا سیاسی نظام انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے. ہمارا تو جمہوری جو نظام ہے وہ اصلاحی اصولوں پہ ہونا چاہیے. اور جمہوریت ان کے تناظر میں آج کی جمہوریت وہ مغربی طرز کی ہے، بلکہ سیاسی نہیں ہے. حضرت عمر کا جملہ سن لینا کہ اخوان الخیانہ اذا تجر الوالی فی الرعیہ، وہ خیانت وہ کرتا ہے، وہ والی، وہ حکمران جو تجارت کرتا ہے حکمرانی میں، وہ تو اس پر انہوں نے تجارت بند کر دی تھی ان کی حکمرانوں کی، اور ان کی جائیدادیں ضبط کر لی تھی. یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اور یہ بڑے بڑے آئے ہیں فن خان، جو بڑے بڑے، میں نام نہیں لینا چاہتا، اور نہ ان کو رسول پاک کی عظمت کا خیال ہے، نہ ان کی عزت کا، نہ خلفائے راشدین کی عزت کا. یہ اپنا ہی نظام بنا کر میں لٹو پچو کرنا چاہتے ہیں. یہ اس ملک میں نہیں ہو سکے گا.
بے شک بے شک بے شک، بہت شکریہ رائی صاحب. ناظرین اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ان کا یہ بڑا خوبصورت پوائنٹ بھی ہے کہ آگے یہ جو مغربی طرز کا جو نظام ہے اس کو کوڑا دان میں پھینک دیا جائے اور نظام میں خلافت تو خلافت کا نظام ہے وہ رائج کیا جائے. تو قرارداد مقاصد میں لکھا ہے، قرارداد مقاصد میں لکھا ہے جمہوریت اسلامی اصولوں پر ہوگی. یہ ان کو کیا پتا جمہوریت کیا ہوتی ہے؟ بچے بچونگڑے آ گئے، خاندانی بادشاہتیں بٹھا کے بہ گئے، اپنے ہی تقسیم کر لیتے ہیں، پہلے سلیکٹ کر لیتے ہیں ایم این اے ایم پی اے 500، پھر وہ جو وہی آ جاتے ہیں. یہ تو سارے سلیکٹڈ آ رہے ہیں، ہمارے 70 سال سے سلیکٹڈ آ رہے ہیں. عوام اپنے نمائندے چنیں گے، لکھا ہوا ہے. یہ نہیں چنیں گے، کوئی سیاسی پارٹی نمائندہ نہیں چنیں گی. یاد رکھیے میری بات. بہت شکریہ سعید رائی صاحب. ناظرین اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.